تو یہ ان سے بھائی سے بھی امتیاز بھائی ہیں، تو ان سے آپ بات کرتے ہیں، یہ بتائیں کہ اس کی پوری ایج تقریباً 3 ویکس ہے، اور کھانے میں یہ سب سری لیک کھا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ فون نمبر اپنا بتا دیں 03452040774، اور اس کے علاوہ بھی کوئی بھی ڈاگ آپ پرچیز کرنا چاہیں، ہسکی ہو، پٹ بل ہو، کسی قسم کا بھی آپ کو ڈاگ سے لے کر کسی بھی جانور تک چاہیے ہوگا میرے پاس اویلیبل ہوگا، یہاں تک کہ شیر کا بچہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ یہ امتیاز بھائی تو شیر کا بچہ بھی بھیجتے ہیں بھائی، اگر آپ کو شیر کوئی بھی جانور آپ کو چاہیے ہوگا تو ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، انہوں نے فون نمبر اپنا، گائے بکری بیل جو بھی آپ کو چاہیے، کتے بلی سے لے کے شیر تک ساری ورائٹی ان کے پاس ہے، تو آپ ان سے رابطہ کرتے ہیں۔ امتیاز بھائی نام ہے ان کا، کہاں رہائش ہے؟ میری نارتھ نازم آباد، نارتھ نازم آباد رہائش ہے، تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی
تو اگر آپ ناظرین آپ لینا چاہیں تو بھائی کا نام آپ سے پوچھ لیتے ہیں تو یہ اپنا فون نمبر بھی بتا دیں گے اور آپ ان سے رابطہ کر کے ان سے وہ لے سکتے ہیں. کیا نام ہے آپ؟ میرا نام ایاز ہے. فون نمبر 0332 رام رام سے 0332-3750-969. ٹھیک ہے، دوبارہ رپیٹ کر دیں. 0332-375. ہر طرح کا دانے یا یہ کھڈوں کو کھا کھلائے جاتے ہیں تو یہ اویلیبل ہے. جی ناظرین، اب ہم آئے ہیں بھائی کے پاس. ان کے پاس تمام یہ چڑیے، بٹیرے، کبوتر وغیرہ ہوتے ہیں، تو ان کا نام پوچھتے ہیں. بتائیے. سمیع خان نام. کب سے یہ کام کر رہے ہیں؟ ہو گئے تقریباً 15 سال سے زائد ہو گئے. سب نسل کے آپ کے پاس جانور ہوتے ہیں یہ پرندے؟ انشاءاللہ آپ کو ہر نسل کے جانور، پرندے وغیرہ آپ کو میں کرا دوں گا. ہوتے ہیں آپ کے پاس؟ جی جی بالکل مل جائیں گے. میرے اپنے فارم بھی ہیں مناسب ریٹ پہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا، اپنا وہ فون نمبر، اپنا یہ فون نمبر وغیرہ بتاؤ سارا، یہ دکھاؤ. جی ہمارے پاس چپول بھی مل جائے گا، کٹنس، کیٹس اور ہر قسم کے پرندے آپ کو مل جائے گا. میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 0311-206-0427. ٹھیک ہے ناظرین، تو اگر کسی بھائی کو کوئی چاہیے ہوگا پرندہ وغیرہ تو ان کے پاس ہر قسم کے پرندے اویلیبل ہوتے ہیں. چکور وغیرہ، کبوتر ہیں اور طرح طرح کے دوسرے پرندے ہیں، بٹیرے ہیں، چڑیے ہیں، چکور وغیرہ، بلی ہیں، ہر چیز ان کے پاس ہوتی ہے. اگر ناظرین آپ کو چاہیے ہوگا تو ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. کتنے کا؟ 3 لاکھ. بول دے. اور لال والا 3 لاکھ کا رہے گا. 3 لاکھ. یہ 3 لاکھ کا ہے، وہ 3.5 لاکھ. بڑی والی